ثقافت کیڑی بلا ہے ثقافت جو مقصد ہے سدھرل سدھرا ہوا ائی سدھار ہو جو کوئی کو اس تمام گھنے وقت کا کوئی دو ہے صدیوں سال کتے کتے ہزار سال گزری ویندا ہے تو ان کا کوئی ان میں سدھار ہی نہیں دے ایک شکل اختیار کرنا ہے ائی ان کا کوئی سدھرل شے ہے سدھری ہوئی چیز سب کی اپنی بن جاتی ہے اس کے سب مالک بن جاتے ہیں تو یہ جو ثقافت ہے ہماری سب کی ثقافت ہے اور اس کو جو انگریزی میں کہا جاتا ہے کلچر کلچر کے معنی ہے کہ کاشت کرنا جو کلٹیویٹ جب کلٹیویشن ہوتی ہے تو اس کے بعد زمین ہموار ہوتی ہے اور اس میں پھول پودے اگتے ہیں اور فصل تیار ہوتی ہے تو ثقافت بھی اسی طرح ہے کہ ایک سدھری ہوئی حیثیت میں پیدا ہونے کے بعد کئی برائے سے گزر کر ایک شکل ملتی ہے ثقافت کے مختلف الفاظ ہیں ایک جو ہم انگریزی میں کلچر کہتے ہیں تہذیب کہا جاتا ہے سولائزیشن کہا جاتا ہے لگ بھگ ان تمام چیزوں کے ایک ہی معنی ہے سبھیتا بھی کہا جاتا ہے اب یہ ثقافت میں صرف یہ پہناوا نہیں آتا یہ آپ کا اجرک یا لباس صرف نہیں ہے اس میں اور بھی کئی چیزیں ہیں جس طرح آرکیولوجی آثار قدیمہ کی ثقافت کا حصہ ہے ہمارے یہاں آثار قدیمہ کے حوالے سے آپ دیکھیں گے کہ سندھ جو ہے اس میں بھی مالا مال ہے مون جو دڑو اور کئی ایسے دڑو ہیں جو ثقافت کے لحاظ سے ہزاروں سال میں محیط ہے اور مون جو دڑو کے حوالے سے جو بات کی جاتی ہے یہ صرف ہم نہیں کہتے کہ یہ ہزاروں سال قدیم ہے پوری دنیا نے مانا ہے کہ مون جو دڑو ایک پرانی تہذیب ہے کچھ محققین کا کہنا یہ ہے کہ شاید یہ سب سے پہلی تہذیب ہو اس کے بعد دوسری تہذیبیں چلتی تو اس لحاظ سے بھی کئی چیزیں ہمارے یہاں رنی کوٹ ہے کوٹ بھی ہے لباس میں جو چیزیں شامل ہیں اور کئی لوگ کئی شعرا ہیں جو موجود ہیں اور سندھی زبان کی شاعری یا نثر بہت وسیع ہے۔ آرام بھائی